مصلو خالية يو اوان جلايا اواني تا قدم رکھی امام اچھی نماز پرائیو یا نماز رو انن جلائے لائے رو یہ مقتدی نہ ہیں انن جی امت بھی قیامت مقتدی سے دیا جلے محبوس آئی جلے نماز پرائی آئی جے کہ ہتھرا متھے کیا تھا اني ہتھر متھے کرنے جے کرے پج امت کے یاد فرمایا مونجا مولا مونجی امت جی پارت حالانکہ نبی علیہ السلام ہر پیغمبر جی امت لا دعا گھڑی پر ودیک دعا جو لارو جے کو پج گنہگار امت پیغمبر جی دعا خدا وٹ قبول ملک میں ڈکر تھو پانی کونے مانو تڑپن تھا جانور تڑپن تھا جیت جنا تڑپن تھا پانی کونے حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی قوم کے چیو استغفار گھنی پڑھو توبہ گھنی پڑھو کوڑا گاڑیو رب کے باڑایو رب کے سجو من کو کرم سے سڑیندے سڑیندے شام تھی وئی تھوڑو پانی جو اللہ جو وحی آیو یا موسیٰ تجھی امت میں انی تجھی امت میں ایک شخص آ جن 40 سال مسلسل گناہ جا کم کیا انہیں کے باہر کڈ ماں بارش برسایا پان اعلان فرمایا خدا جو حکم ایو آئے وہ گناہگار باہر نکرے سبنی کے محروم نہ کرے سبنی بدو ہے گناہگار بدو تمام پریشان تھو جے کدے نکرے تھو انہیں کچہری ماں تا ساری زندگی خواری ماری کہ نہ تھو نکرے مارا سنا تھی وسے سب میہ کا معروم اللہ اللہ انہیں چھاک کرو جو پانجے موہ کے ہیٹ کر پانجے گناہ کے یاد کر ایک درد بھری ایڑی دہ کے جگہ عرش کو متھے پاتی عرش کو متھے پاتی انہی دہ میں ایڈو تو اثر ہو جو ملاکن میں بھی گریو پہ جی میں وصل شروع تھی موسیٰ علیہ السلام حیران تھی ہو اوہ گناہگار نکتو ہی کون ہی کرم کیوں چھو یا اللہ اہاں جو ہے فرمان ہو ہی اچھے گناہگار نکرے ماں پو بارش بس آیا ہوتا نکتو ہی کون کوئی کرم کیوں کئی موسیٰ جن جے کرے ماں بارش کے روکے ہو ماں انہی جے کرے بارش کے مجھا اللہ مکہ دیکھا موسیٰ تو کھے دیکھا رہے ہیں جائیں غریب جا ماں 40 سال گناہ ڈھکیان جائیں جی ماں اے پوشی کہیا گناہ کے لکھائے ہوا ڈھکے ہوا انہیں کہ ماں کیوں تو ظاہر کہہ دیو مربانا ایک کلیم جو امتیاں تو حبیب جو امتیاں قرب موسیٰ آو رہے قرب محمد آو رہے اپنا جانا آو رہے رب کا بلانا آو رہے کوہ تور آو رہے عرش مولا آو رہے ہی اللہ جو کرم کرم ہی مہینوں جو کو گزری ہوئی ہو ان جو پویوں جو نجات چھوٹکاروں
گناہ جی معافی کترا تو گناہ جا کم کرے ویٹھو یہ مہینے جو یہ دو نصیب سو پویو جارو نصیب سو اگیا پویا صغیرہ کبیرہ گناہ ماں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. فرمائیں بدائیں سمجھائیں قل قل حکم جو پاچاں عورت محمد کرے جے کو حکم اللہ جو جے پاچاں اور مدینے جو سائیں ہو جے شان مالک جو کرے جو حکم رحمت ہی رحمت برکت ہی برکت کرم ہی کرم بخشش ہی بخشش ننڈا وڈا صغیرا کبیرا اگیا پویا گناہ ایں معاف تھر سبحان اللہ جے میرے کپڑے کے پانی سان دھوئی اچھو کرے تے اڑی طرح ان پوئے دہے میں اللہ جو ایڈو کرم تھو تھے کہ لٹے کے دھوئی پانی سان صاف کرے ایں مانو گناہ کے صاف کرے سبحان اللہ پاجو کرو متھے کھڑی دعا گھرے تو مجا مولا مجھے خطا جی مکھے معاف کر اللہ جا تمام فرشتہ اللہ جا تمام فرشتہ انہی کے مبارک دن تھا جے بدھن وارو کو اللہ ہو اللہ ہی دل میں ارادو وجھے تو اللہ ہی خیال وجھے تو ایمانا تو کہ مبارکا مجھے طرف ہوں ہنے تو خوش تھی سبحان اللہ انہیں کہ تو سونو سونو مٹھا مٹھا جواب دے سبحان اللہ جائے گناہ جے کرے معاف تھر جے کرے خدا جا ملاک انہیں کہ مبارک دن چھانا انہیں توبہ میں اللہ جا کرما اج بھی امیدہ وہ دیارو آئے پنیو دیارو آئے نجات جو دیارو آئے بخش جو دیارو آئے رحمت جو دیارو آئے یہ میرے لٹر کے دھوئی اچھو کر اللہ پاک تو کہ انہیں دھوئی اچھو کر اللہ دوستو دسو دسو مانگالا ہے کون سا خواہ تکلیف کی حالت نڑی بن جا اگے جمعے کھاوٹ کی اجتائی یکمہ بسرے داخل دا اتھر جرو نو جے تکلیف جی خبر فقیر رکھیا مجھو نگر کراچی رہا لو ہنجا بچلا بیمار رہا سخت تکلیف میں ہا انہیں کے بچھے دے مجھے لا آیا مجھو بچا ہو بھی تا حقا چہبا حقا ہے پر ہے حقا ودی دعا گھرو اللہ تعالی جل جلال ہو جن جن روزہ رکھا انہوں نے روزہ قبول کروایا جن جن کہیں بھول چکا میں جن کھا روزہ رجی ہوئے اللہ کا رضا تم مجھا مولا تو غفور رحیمہ بخشی در مہربانہ جی بخشیں تو تکھوں کو پچھلواروں کو رہے کو مانجے پیارے محمد مصطفیٰ جے اللہ اللہ جن جو واسطو جن جی دعا پیغمبرن بھی گھری آئے انہی جے محابے انہیں کے معافی دے جن روزہ نہ رکھیا انجا دو صغیرہ کبھی آئے معافی آمین چوہاں تکلیف جی حالت آئے دل خوشتی آئے کثیر جوائے جائے ہاں دعا گھر بھی دعا کھاں بعد
لله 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 لله. خير خيراتك يا رب، دعاك بعد سبريك أرضا تنقر جيماني ولكم الخائف وعين قبولا يا دعوة قبولا. جو حال حال او حال حال ما کو وڈیرو نایا، ما کو سرمایہ دار نایا، ما کو دنیا دار نایا. اللہ پاک پنجے کرم سا مکھے اترو دے سو جو اجے سے میں کہ جو موت اج نہ تھیو جے موت اج آیا تے میٹھے مالک جو موت اج آیا جے موت اج آیا تے مدینے والا سردار جو موت اج آیا. خدا ایو در ہر مومن کے نصیب کرے، خدا ایو در ہر ایمان والے کے نصیب کرے، اللہ پاک ایو در ہر نسبت والے کے نصیب کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسا جو در نبی جو در ہو جے اسا بدکارن جو سر سبھی جو آمین آمین بجائے سید الامین. يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم اوه مجا بنا اوه مجا بندا اسرفوا على انفسهم جن پنج مت اسراف کیو تمام گھنا گناہ کیو ہانے اوه پشیمان تھی بیٹھان تے ہترا گناہ کاسے کارے ونو. خدا فرمائے تو لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے بانا اے گناہگار مجھے رحمت کا نام دن تھی جو ان اللہ یغفر ذنوب جمیع. مجھے کو بھائی وار کونے کو، مجھے کو صلاحکار کونے کو، ماں اکیلو بے نیاز ہاں کہنا جو مائی مالک ہاں کائنات کے مائی پیدا کیا ماں ایک اللہ واحد واحد آیا ان اللہ یغفر ذنوب جمیع. اج اچن تو جو کم درد بھری دعا کر تو جو کم ماں خدا کو معافی وٹھ تو جو کم تے تو جا صغیرا کبیرا ننڈا وڈا گناہ بخش لو ماں اللہ. اج نجات جو جہارو آ بخش جو جہارو آ عید جو جہارو آ ہن قامت بھی کیڑی عید او عذاب کر کے طاقت جو صحیح سگے صدقے نبی علیہ السلام دے او وقت خدا سا کے نصیب کیو ہے جے وقت میں سا جا اگیا پویا ننڈا وڈا گناہ معاف معاف. سبھی کرے دعا کرو سبھی کرے دعا کرو ابا دعا دعا کرو کیونکہ تکلیف نتھو گیا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وصحبه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لي وارحمنا تب علي انك انت التواب يا قاضي الحاجات يا مفتي الابواب ويا مسبب الاسباب. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم لا تهلكنا اللهم لا تهلكنا خير ما عندك الشر ما عندنا يا ارحم الراحمين. ربنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، وافقنا وافقنا واغفر لنا فرهمنا، أنت مولانا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الشياطين، فانصرنا على القوم الحاسدين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا قبل الموت، قبل الموت، قبل الموت، ورحمنا عند الموت، ورحمنا عند الموت، ولا تؤاخذنا بعد الموت، ولا تؤاخذنا بعد الموت، ولا تؤاخذنا يوم القيامة، يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. مولاي الكائنات، اے کائنات مالک خالق معبود مخصوص صدقے پانے شان دے ایک رائی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محاوے اساں جا ہاتھ قبول فرما، اساں جا درد جو داہو قبول فرما، اساں جو آہو قبول فرما، اج اساں برن جا آواز گناہ کاران جا صدا مجا مولا مدینہ تی امام میں پہنچا، آمنہ تی لال اور پہنچا، بطول جے بابے وچ پاچا، حسنین کریم جے نانے وچ پاچا، گنہگار ہوں بے کار ہوں بدکار ہوں گناہ جا موجہ کھڑی آیا ہوں، اساں جی حالت رحم کر کرم کر فضل کر باج کرم جا مولا، اساں کے محروم نہ فرما، اساں کے مقبول کر قبول فرما، قبول فرما، برا ہوں بے کار ہوں بدکار ہوں قبول فرما، حق جی توفیق کر سچ جی توفیق کرے، مجھا سائیں دل روشن کر، پانچ معرفت پانچ محبت پانچ عشق پانچ خوف عطا کر، اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ثبت قلبی علی دینک، صلی اللہ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واہل بیتہ وصحابہ اجمعین، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.